السلام علیکم فرینڈ، کیا حال ہے آپ کا؟ میں بھی کہتا ہوں کہ سب خیریت سے ہوں گے۔ اچھا فرینڈز، آج ہم دیکھیں گے کہ ہم نے کافی ٹیوب کو کلیئرنگ کیسے کرنی ہے، جو کریک بھی نہ آئے اس میں اور وہ اچھے سے کلیئر ہو، جو لیکیج بعد میں نہ ہو اس میں۔ تو یہ میں ایک بار کلیئر کر رہا ہوں، یہ میں نے زیادہ کوکنگ کی تھی اس میں، اس لیے یہ والا کلیئر میں آپ کو چیک کرواتا ہوں، کیونکہ ٹیوب بہت ہلکی کیج کی ہے تو اس میں کلیئر کرتے ہوئے اس میں کریک آ جاتا ہے۔ میں سائڈ پہ تھا تو میں نے کلیئر کرنا تھا، تو میں نے کہا چلو اس کی ویڈیو بنا لیتے ہیں، میں بعد میں اچھے سے ویڈیو بنا کے بتاؤں گا۔ یہ دیکھ رہے ہیں اب اس میں کلیئر آ گیا ہے، یہ میں کاٹ کے آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ دیکھیں اس میں ایک چھوٹے چھوٹے کریکس ہیں، یہ بڑا جو کریک ہے یہ والا بعد میں لیکیج کرتا ہے، جتنا بھی آپ کچھ کر لیں گے لیکیج ہوگی اس میں۔ اور میں اب دوبارہ اسے کاٹ کے دوبارہ یہ لیئر بناتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کو یہ کرنا ہوگا کہ آپ کو بہت ہلکی ٹیوب جو ہے وہ تھوڑی سی ٹیوب اس میں کلیئرنگ ٹول میں رکھنی ہوگی۔ پہلے آپ ایک بار کلیئر کریں گے اس پہ، ہلکی ٹیوب رکھ کے اس کو کلیئر کریں گے، زیادہ ٹیوب باہر نہیں نکالنی، زیادہ ٹیوب نکالیں گے تو اس میں پھر کریک آ جائے گا، اس لیے آپ تھوڑی سی ٹیوب اس میں رکھیں اور اس پہ کلیئر کریں۔ یہ جیسے میں کر رہا ہوں یہ آپ دیکھ لیں، یہ میں نے ایک بار اسے کلیئر کیا۔ یہ چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آپ کو اچھی اچھی ویڈیو مل سکے۔ یہ دیکھیں گے میں نے ایک بار کلیئر کیا ہے اس پہ، اب میں اسے دوبارہ تھوڑا سا میں نے ٹیوب پہلے رکھی تھی اپنی ٹیوب پہ دوبارہ آگے کروں گا، آگے کر کے اس پہ دوبارہ سے کلیئر کروں گا۔ اس طریقے سے آپ کلیئر کریں گے تو آپ کا کلیئر کبھی بھی اس میں کریک نہیں آئے گا اور وہ لیک نہیں کرے گا۔ یہاں بھی آپ کریں بڑی ٹیوب کو اچھی گیج ہو تو وہ کریک نہیں آتا، چھوٹی ٹیوب ہلکی گیج میں جو ہوتا ہے اس کو کریک آ جاتا ہے۔ تو یہ میں ابھی چھوٹی ٹیوب اس میں اور آگے چلائیے، ایک بار کلیئر کر کے دوبارہ دوسری بار کلیئر کر رہا ہوں، میں تھوڑی ٹیوب اور آگے نکال کے دوبارہ سے میں نے اسے کلیئر کیا۔ اب یہ والا کلیئر آپ کو میں دکھاتا ہوں کہ یہ کتنا بہترین کلیئر ہوا ہے اور اس میں کوئی ہلکا بھی کریک نہیں آئے گا۔ یہ آپ چیک کریں، یہ آپ دیکھیں اب اس میں کوئی ہلکا سا بھی کریک نہیں آیا اور ٹیوب بھی اچھے طریقے سے کلیئر ہو چکی ہے۔ اگر اس طریقے سے آپ کریں تو آپ کو لیکیج کبھی بھی نہیں آئے گی انشاءاللہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں، جو بھائی نئی کو کام آتا ہے ان تک اگر ویڈیو پہنچے تو وہ دیکھیں، کامنٹس کریں، مجھے ان سے کوئی سیکھنے کو ملے گا۔ ٹھیک ہے فرینڈ، پھر ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں۔ اوکے، اللہ حافظ۔